कौमी असम्बली में विफाक बजट की शिकवार मंजूरी जारी। कसरत राय से फाइनेंस बिल पास करने की तहरीक मंजूर। अपोजिशन के एतराज़ात मुस्तरद। ऐवान में अपोजिशन अरकान का एहतजाज। वज़ीर आज़म इमरान खान की भी इजलास में शिरकत। बजट तकरीर समेटते हुए वज़ीर खजाना ने कहा कि 74 साल की तारीख में पहली मर्तबा गरीब के लिए रोड मैप दिया गया। मुईशत का दारो मदार अदादो शुमार पर नहीं होता, आवाम की खुशहाली ही बेहतर मुईशत की निशानी है। रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह कहते हैं हेल्थ कार्ड बांटने से कुछ नहीं होता। अद्वियात 600% महंगी हो गई हैं। सिंध के अस्पतालों में पूरे मुल्क और अफगानिस्तान से भी मरीज आते हैं। फिरदौस शमीम नकवी का सिंध असम्बली की रुकनियत से मुस्तफ़ी होने का ऐलान। स्पीकर के खिलाफ एहतजाज किया, ऐवान से वॉकआउट भी किया। कहते हैं कल सुबह तक स्पीकर को तहरीरी इस्तीफा पेश कर देंगे। सिंध असम्बली गैर जमहूरी हो गई है। ना अपोजिशन के माइक खोले जाते हैं, ना तहरीके अल्तवाली की जाती है। महंगाई का मसला रह गया, जल्द काबू पा लेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं खिलापुर करने के लिए चीनी मॉडल ला रहे हैं। 40% गरीब तबके को बराह रास्त सब्सिडी देंगे। हुकूमत ने गुज़श्ता 3 साल में मुश्किलात का सामना किया। मजीद कहा सरकारी अस्पताल में बेहतर निज़ाम लाने के लिए रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन का केस। आसिफ जरदारी एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में पेश। अदालत का मुलजिमों को रेफरेंस की नकूल फराहम करने का हुक्म। मीडिया गुफ्तगू में साबिक सदर बोले अफगानिस्तान की सूरत हाल खतरनाक है, रद्द अमल पाकिस्तान पर आ सकता है। इसराइल से रवाबित के मामले पर पार्लिमान को एतमाद में लिया जाए। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में LNG केस की समाअत। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी समेत दीगर मुल्ज़मान की पेशी। नैब गवाह सुई सुदरन गैस के चीफ मैनेजर सज्जाद रजा का बयान कलमबंद कर दिया गया। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं काबीना ने 2 मरतबा टर्मिनल बंद करने का फैसला किया मगर बंद नहीं कर सके। वज़ीर आला पंजाब से साबिक वज़ीर आला सिंध अरबाब गुलाम रहीम की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म कहते हैं हम बोलते कम और काम ज़्यादा करते हैं। तरक्याती प्रोग्राम से सूबे का हर जिला तरक्की की नई मनाजिल तय करेगा। मुल्क में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। आज से पंजाब और KPK में CNG और सनती शोबे को गैस की फराहमी मुअत्तल। सिंध में CNG स्टेशन को गैस की फराहमी मजीद 6 रोज के लिए बंद। सीमेंट और नॉन एक्सपोर्ट इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी गैस की फराहमी मुअत्तल कर दी गई। बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद अदम दस्तयाबी की वजह से परेशान। इस्लामाबाद में वैक्सीनेशन सेंटर पर एक बार फिर बदनज़मी। पंजाब हुकूमत का बैरून मुल्क जाने वालों को फाइजर वैक्सीन लगाने का फैसला। सिंध से चीन से खरीदारी की गई साइनोवीक वैक्सीन की 30 लाख डोज इस्लामाबाद पहुंचा दी गई। मुल्क में 24 घंटों के दौरान कोरोना के 23 मरीज इंतकाल कर गए। 735 नए केसेस रिपोर्ट हुए। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 32,153 रह गई। एक दिन में 41,133 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 1.78% रही। अमेरिका का नया पाकिस्तान को इंसदादे कोरोना वैक्सीन की 25 लाख डोज देने का ऐलान। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक पाकिस्तान को मोडर्ना वैक्सीन अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए दी जाएगी। अमेरिका पैरों को भी फाइजर की 20 लाख डोज भिजवाएगा। सदर जो बाइडन ने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को कोरोना वैक्सीन की 8 करोड़ डोज देने का ऐलान कर रखा है। और सऊदी अरब में कदीम व्हील का ढांचा दरियाफ्त। ये ढांचा
सऊदी जियोलॉजिकल और टीम ने मुमलिकत के शुमाली मगरबी सहरा में दरियाफ्त किया। माहिरीन के मुताबिक दरियाफ्त व्हील की उम्र 37 मिलियन बरस है, जिसका अंदाज़ा इसकी बाक़ियात और अतराफ में मिलने वाले चट्टानी पत्थरों के तज्ज़िया से लगाया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर स्टूडियो से मैं हूं सोनिया शेख। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताते हैं कि वजीर खजाना शौकत तरीन ने फाइनेंस तरमीमी बिल 2021 ऐवान में पेश किया। ऑपोजिशन की जानिब से बिल की मुखालिफत की गई। कौमी असम्बली इजलास में फाइनेंस बिल पर इजहार ख्याल करते हुए वजीर खजाना शौकत तरीन का कहना था कि मुल्क की तारीख में पहली बार बजट पर गरीब के लिए रोड मैप दिया गया है। हम अमल करने वालों में से हैं, बातें नहीं करते। अशिया दरामद करने से महंगाई भी इम्पोर्ट होती है। 150 अरब रुपए ज़राअत पर लगा रहे हैं, ये कह रहे हैं हम ज़राअत पर पैसा नहीं लगा रहे। गुज़श्ता हुकूमत ने ज़राअत पर तवज्जो नहीं दी। शौकत तरीन का कहना था कि कोरोना की वजह से दुनिया की मईशत में मनफी ग्रोथ हुई, हम गुर्बत में कमी करके दिखाएंगे। फिरदौस आशिकावान ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद बिलावल को सिंध का रुख करना पड़ेगा। बिलावल साहब जिस फिल्म को चलाने के लिए आज़ाद कश्मीर में हाथ पांव मार रहे हैं वो फ्लॉप हो चुकी है। मुआवने ख़ुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिकावान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब और सिंध का मौसम गर्म है, इसलिए बिलावल ने मौसम एंजॉय करने के लिए कश्मीर का रुख किया। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद बिलावल को सिंध का रुख करना पड़ेगा। फिरदौस आशिकावान का कहना था कि आवारा कुत्ते जिनसे काबू ना आ रहे हों, उन्होंने बाकी मुल्क का क्या करना है। बिलावल के कंधे भारी बोझ उठाने की सकत नहीं रखते। हर इंसान का उन दिनों किसी न किसी बहाने से कश्मीर जाने को दिल चाहता है। चचा ने फैसला करना है कि भतीजी कश्मीर मुंह जोर होकर जा रही है या आशीर्वाद लेकर जा रही है। हुकूमत पंजाब ने गर्मी की शिद्दत में इजाफे के पेश नज़र सूबा भर के स्कूलों में तातीलात का ऐलान कर दिया। इस सिलसिले में सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पंजाब भर के तमाम सरकारी और निजी स्कूल बरोज़ जुमेरात 1 जुलाई से 1 अगस्त 2021 तक बंद रहेंगे। मुराद राज ने कहा है कि मेरी तमाम वालिदैन से गुजारिश है, तमाम बच्चे और इनके अहले खाना गवर्नमेंट की जानिब से जारी एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल अमल करें। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि नैब के केस उन वुज़रा पर बनने चाहिए जिन्होंने एनर्जी के शोबे को तबाह कर दिया। हमें केसों की फिक्र नहीं, पहले भी भुगतते, आइंदा भी भुगत लेंगे। हुकूमती नालायकी की वजह से कराची की पूरी इंडस्ट्री बंद है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चेयरमैन नैब को वुज़रा की करप्शन नजर नहीं आती। वजारत तवानाई से 4 वुज़रा तब्दील कर दिए गए। वजीरों का काम नहीं आता, अरबों डॉलर्स का नुकसान कर चुके। काबीना ने 2 मरतबा टर्मिनल बंद करने का फैसला किया मगर बंद नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि हुकूमती नालायकी के बाद कराची की इंडस्ट्री बंद है। 60% बिजली के मंसूबे नवाज शरीफ के लगाए हुए हैं। 40% बिजली LNG से पैदा हो रही है। LNG नहीं खरीदेंगे तो बिजली बंद हो जाएगी। आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि मांगे तांगे पर चलने वाली हुकूमत कहीं नजर नहीं आती। अफगानिस्तान की सूरत हाल खतरनाक है, इसके असरात पाकिस्तान पर आ सकते हैं। इसराइल से रवाबित के मामले पर पार्लिमान को एतमाद में लिया जाएगा। कबल अज़ी एहतसाब अदालत ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और दीगर के खिलाफ 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में मुल्ज़मान को रेफरेंस की कापियां फराहम करने की हिदायत करते हुए शरीक मुल्ज़िम मुश्ताक अहमद को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। समाअत के दौरान नैब प्रोसिक्यूटर वसीम जावेद, वकला सफाई फारूक एच नाइक और लतीफ़ खोसा, असद अब्बासी और दीगर अदालत में पेश हुए। अदालत ने आसिफ अली जरदारी और दीगर मुल्ज़मान की हाजिरी लगाई और साबिक सदर को वापस जाने की इजाज़त दे दी। वज़ीर आज़म ने कहा है कि सियाहत के लिए अमन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। दहशत गर्दी पर काबू पाने के लिए सियाहत को फ़रोग़ मिला।
جان و مال کا تحفظ نہ ہو تو لوگ گھومنے پھرنے کے لیے نہیں آتے۔ KPK اور شمالی علاقوں میں مزید نئے سیاحتی مراکز کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی پر قابو پانے سے سیاحت کو فروغ ملا۔ سیاحت کو فروغ دینے کے لیے مختلف منصوبے لا رہے ہیں۔ موبائل فون کے باعث سیاحت کے فروغ میں اضافہ ہوا۔ سیاحتی زون بنا رہے ہیں۔ سیاحت میں مزید اضافہ ہوگا۔ KPK شمالی علاقوں میں نئے سیاحتی مراکز کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ سابق حکمرانوں نے کام کم کیا لیکن ڈھنڈورا زیادہ پیٹا۔ ماضی کی حکومت نے اداروں کو سیاسی مداخلت کے ذریعے تباہ کیا۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ مختصر مدت میں جو کام کیے سابق حکومتیں 70 سال میں نہ کر سکی۔ ہم بولتے کم اور کام زیادہ کرتے ہیں۔ ترقی کے سفر میں دیگر صوبوں کو بھی ساتھ لے کر چلیں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی بربریت جاری ہے۔ قابض فوج نے سرچ آپریشن کے دوران ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نوجوان کو سری نگر کے علاقے پان پورہ میں سرچ آپریشن کے دوران شہید کیا گیا۔ غاصب فوج نے گھر گھر تلاشی کے دوران چند نوجوانوں کو گرفتار بھی کر لیا۔ ظالمانہ کارروائی کے خلاف کشمیریوں نے احتجاج کیا۔ عالمی بینک توانائی اور انسانی وسائل کے شعبوں کے 2 منصوبوں کے لیے پاکستان کو $80 کروڑ فراہم کرے گا۔ عالمی بینک کے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق پاکستان کے لیے منظور کی جانے والی فائنانسنگ میں سے $40 کروڑ پاکستان پروگرامنگ پر فی افورڈیبل اینڈ کلین انرجی PAC کے لیے منظور کیے گئے ہیں، جبکہ $40 کروڑ کی دوسری فائنانسنگ ہیومن انویسٹمنٹ 2 فورسز ٹرانسمیشن منصوبے کے لیے منظور کیے گئے ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق رقم 2 منصوبوں کے لیے منظور کی گئی ہے۔ عالمی بینک کی منظور کردہ رقم کلین انرجی پروگرام اور سیکیورنگ ہیومن انویسٹمنٹ 2 فورسز ٹرانسمیشن منصوبے پر خرچ ہوگی۔ پاکستان میں لاہور میں پاکستان ٹریڈرز الائنس کی جانب سے ہنگامی پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں لاہور چیمبر آف کامرس کے سینئر نائب صدر ناصر حمید خان، سابق صدر لاہور چیمبر آف کامرس عرفان اقبال شیخ، محمد علی میاں اور چیئرمین پیاف نعمان کبیر نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ کانفرنس میں مختلف مارکیٹوں کے قائدین چودھری فیاض، حاجی لیاقت، عامر صدیق، شاہد نذیر، بابر محمود، عامر آفتاب، ملک اظہر عباس شاہ، حاجی اشفاق یونس بیگ، وقار بیگ، اسماعیل بٹ اور ارشد بھٹی نے بھی شرکت کی۔ پریس کانفرنس میں پیاف قائدین نے اپنے تاجر بھائی کے ساتھ پولیس کے ناروا رویے کی شدید مذمت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس نے عدالتی احکامات کی دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ عدالتی احکامات کے باوجود کارروائی کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ بزنس کمیونٹی اور پیاف قائدین کی جانب سے گزشتہ 6 ماہ سے بند دکانیں کھولنے کی پرزور اپیل کی گئی ہے۔ پریس کانفرنس میں بزنس کمیونٹی نے شدید تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر فورم پر اپنے مسائل لے کر جائیں گے۔ ذاتی وجوہات کی بنیاد پر پولیس ہمارے تاجر بھائی کے کاروبار میں مداخلت کر رہی ہے۔ میڈیا کی وساطت سے اپیل کرتے ہیں کہ حکومتی ادارے خصوصاً چیف جسٹس اس معاملے کا نوٹس لیں اور تاجر بھائی کا معاشی قتل ہونے سے روکا جائے۔ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی طریقے سے نقص امن کے اندیشے کے تحت تمام لاہور کی تاجر برادری کو بلا لیں، CCPO صاحب بلا لیں، DIG سے بلا لیں، اور یہ تو پھر حلف دے کے وہاں پہ دکانیں کھولنے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ تو یہ گارنٹی دے رہے ہیں کہ ان کی طرف سے ہم سب گارنٹی دیتے ہیں لاہور کے تمام تاجر کہ کوئی ان کی طرف سے نقص امن کا خطرہ نہیں ہوگا۔ لیکن پولیس، میں سمجھتا ہوں کہ کیا دباؤ ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی ایسی باتیں ہوں، ایسی خبریں ہوں جو ہم تک نہ پہنچتی ہوں، تو ہم اعتماد میں لیں۔ ہم ان کا جو شک و شبہات ہے دور کرتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ کس مارکیٹ میں، اللہ نہ کرے یہ کسی پہ مشکل وقت آئے، لیکن کیا شالوی میں قتل نہیں ہوتے؟ کیا لوہاری میں قتل نہیں ہوتے؟ کیا بھاٹی میں قتل نہیں ہوتے؟ کون سی مارکیٹ میں قتل آج تک نہیں ہوئی؟ کون سی دکانیں اتنی 6 ماہ بند رکھی ہیں؟ کئی مثال نہیں ہے۔ تو ہماری گزارش یہی ہے کہ آج اس پریس کانفرنس جو لاہور کی تاجر برادری ہے، اس کی آواز سنی جائے، انصاف دیا جائے۔ کوئی کسی سے کنفرنٹیشن نہیں ہے،
ہم انصاف مانگتے ہیں، قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے. یہ کورٹ کے آرڈر ہیں، کورٹ کے آرڈر کے تحت حاجی اشفاق صاحب ان کی جو دکانیں ہیں بھائیوں کی ان کو کھولنے کی اجازت دی جائے. اور یہ پہلا سٹیپ ہے لاہور کی بزنس کمیونٹی کا. اگر اس پہ توجہ نہ دی گئی تو پھر ہم میٹنگ اس سے بڑی کال کریں گے، اور پھر جو لاہور کی تاجر برادری کہے گی، جو بھی سٹیپ لے گی، آخری حد تک جائیں گے. ہمیں انصاف چاہیے، انصاف چاہیے، انصاف چاہیے. ممبر ایگزیکٹو کمیٹی لاہور چیمبر جناب شاہد نذیر صاحب، لاہور کی مختلف مارکیٹوں سے آئے ہوئے جو لیڈران کرام اور میڈیا کے ہمارے دوست، السلام علیکم. دوستو، آپ سب جانتے ہیں کہ کوئی بھی ایشو ہو بزنس کمیونٹی سے ریلیٹڈ، انڈسٹری سے ریلیٹڈ، ٹریڈ سے متعلق کوئی بھی ہو، معیشت کے معاملے میں پیاف ہمیشہ نہ صرف بے بانگ دہل طریقے سے اپنا اظہار خیال کرتی ہے، بلکہ ہر ایشو میں ہم اپنے تمام تاجر بھائیوں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہیں. خواہ وہ کوئی بھی ٹیکسز کے معاملات ہوں، حکومت سے معیشت کے معاملات ہوں، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہو، یا آج جس موضوع پہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے چند بزنس کمیونٹی کے نہایت اہم تاجر بھائیوں کے ساتھ بہت سی زیادتی ہو رہی ہے اچھرے میں، جس کی تفصیل جناب عرفان اقبال شیخ صاحب ابھی بھی آپ بیان کریں گے. لیکن میں صرف اس حد تک یہ میڈیا میں یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ پیاف اپنے تمام ساتھیوں کے ساتھ، ہر تاجر بھائی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہے. ہم ہر ایشو کے اوپر، خواہ ہمیں کس بھی حد تک جانا ہو، ہم اپنے بزنس کمیونٹی کے بھائیوں کے ساتھ ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کوئی بھی ناجائز ہتھ کنڈے، کوئی بھی غیر قانونی معاملات، ان سے فوری طور پہ خبردار رہیں، اپنے ہاتھ ان سے پیچھے رکھیں، ورنہ آپ نہیں جانتے کہ تاجر کا غصہ جو ہے وہ آپ کے گریبانوں تک پہنچ جائے گا. میں ان الفاظ کے ساتھ درخواست کروں گا جناب عرفان اقبال شیخ صاحب سے کہ وہ آپ سے اس بات میں تفصیل بیان کریں اور اپنا لائحہ عمل کا اعلان کریں. دونوں گروپ جب آپس میں لڑتے ہیں، جب کچھ ہوتا ہے، تو یہ تھا کہ جو گروپ دوسرا تھا اس نے پہل کی تھی اور اس گروپ نے اس کو بیسیکلی کاؤنٹر کیا تھا. لیکن آپ کو پتہ ہے کسی وقت ہو جاتا ہے تو ثانیہ ہو گیا. اب اس ثانیہ میں نہ تو حاجی اشفاق خود انوالو ہے، نہ وہ وہاں پہ موقع پہ تھا، نہ اس کا کوئی اس کا صرف قصور یہ ہے کہ وہ مارکیٹ کا صدر ہے. اور وہ جو بندہ جن کے ساتھ گروپ کی چل رہی وہ ان کے مارکیٹ کا جو ان کا گروپ ہے، اس گروپ میں وہ نائب صدر ہے. یہ بیسیکلی جب لڑائی ہوئی اور اس میں جب ہو گیا تو حاجی صاحب تو نہ مارکیٹ میں تھے، نہ حاجی صاحب اس لڑائی میں تھے، نہ حاجی صاحب کا کوئی اس میں تعلق ہے. لیکن پچھلے 6 ماہ سے، جنوری سے جب سے یہ واقعہ ہوا ہے، 6 ماہ ہو گئے ہیں، جنوری سے لے کے 30 جون تک آج تک ان کا بزنس بند کیا رکھا گیا ہے کہ بزنس نہیں کیا جا رہا. میں سمجھتا ہوں یہ جو جتنے بھی اگر کوئی معاملات ہوتے ہیں تو یہ عدالتی معاملات ہیں، عدالت میں کیس چلتے ہیں. جو قصوروار ہے، ہم کسی قصوروار کے ساتھ نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں جو قصوروار اس کو پکڑیں آپ اور اس کا عدالتی فیصلہ کریں. لیکن کسی کا معاشی قتل وہ ہم اس کی اجازت بالکل نہیں دے سکتے، کیونکہ ہم تاجروں کے نمائندے ہیں، ہمارے اوپر بھی فرض بنتا ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی اپنی مارکیٹ کے سارے لیڈر ہیں. تو خدا نہ خواستہ ایسا کو ہو جائے مسئلہ، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ یہ کہہ کے کہ یہ نقش امن کا مسئلہ ہے تو ہم اب اس میں کاروبار نہیں کرنے دیں گے. تو ہماری ریکویسٹ ہے اپنی پولیس سے، اپنی انتظامیہ سے، اپنی گورنمنٹ سے کہ اس معاملے کو فوری طور پر سلجھایا جائے. یہ کاروبار کھلنا چاہیے. اگر میں کہتا ہوں خدا نہ خواستہ حاجی صاحب اس میں انوالو بھی ہیں، میں کہتا ہوں ایک پرزیوم کرتے ہیں، تو حاجی صاحب کے بچوں کا کیا قصور ہے جن کی دکانیں ہیں، جن کی دکانیں بند کر دی گئی ہیں؟ ان دکانوں کو فوری طور پہ کھولا جائے، ان کو کاروبار کی اجازت دی جائے. کورٹس نے ان کو کاروبار کرنے کی اجازت دی ہے تو ہمیں ان کو کاروبار کھولنا چاہیے، ان کو کھلنا چاہیے. اور ہم اس کی بالکل اس کی آواز بنیں گے. ہم ایک یان ہو کے کہنا چاہتے ہیں کہ کاروبار کسی صورت بند نہیں کرنا چاہیے، کاروبار بند نہیں ہونا چاہیے. اس میں تمام تاجر برادری میرے ساتھ پوری طرح شامل ہے، تاجر برادری میرے ساتھ شامل ہے، اس میں ایک مکمل طور پہ شامل ہے. ہم چاہتے ہیں کہ کاروبار کو فوری طور پہ کھولا جائے تاکہ
आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं कि ज़िला इंतज़ामिया लाहौर के अफसरान मुतहरिक सरकारी ज़मीन को वागज़ार करवाने के लिए कार्रवाइयाँ जारी। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील शालीमार मंसूर अहमद काजी ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए की मालियत की सरकारी अराजी को वागज़ार करवा लिया। आपको लाहौर से अपडेट कर रहे हैं कि ज़िला इंतज़ामिया लाहौर के अफसरान मुतहरिक हो गए। सरकारी ज़मीन को वागज़ार करवाने के लिए कार्रवाइयाँ जारी। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील शालीमार मंसूर अहमद काजी ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए मालियत की सरकारी अराजी को वागज़ार करवा लिया। आपको एक अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि ज़िला इंतज़ामिया लाहौर के अफसरान मुतहरिक सरकारी ज़मीन को वागज़ार करवाने के लिए कार्रवाइयाँ जारी। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील शालीमार मंसूर अहमद काजी ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए मालियत की सरकारी अराजी को वागज़ार करवा लिया। लाहौर से आपको अपडेट कर रहे हैं कि ज़िला इंतज़ामिया लाहौर के अफसरान अपनी अपनी फील्ड्स में मुतहरिक हो गए। सरकारी ज़मीन को वागज़ार करवाने के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील शालीमार मंसूर अहमद काजी ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए मालियत की सरकारी अराजी को वागज़ार करवा लिया है। और अब आपको बताते हैं कि नौकरी तो नौकरी है, दिल ना भी चाहे तो भी काम पर जाना पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसे भी मेहनतकश हैं जो अपनी मुलाजमत हंसी खुशी करते हैं। लेस्को में एक ऐसा ही गाने का शौकीन मीटर रीडर है जो ड्यूटी भी खुशदिली से करता है और गाने का शौक भी पूरा करता है। आवाज़ ऐसी कि अफसर भी फरमाइश करने पर मजबूर हो जाएं। देखते हैं ये रिपोर्ट। कैसे लगते हो कैसे बताए हम, तुम कितने अच्छे हो कैसे बताए हम, कसम है तेरी मेरी जान तुम सबसे जुदा हो, कितने अच्छे हो कैसे बताए हम। तुम कैसे नौकरी तो नौकरी है, दिल ना भी चाहे तो काम पर जाना पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसे मेहनत कश भी हैं जो अपनी मुलाजमत हंसी खुशी करते हैं। लेस्को में एक ऐसा ही गाने का शौकीन मीटर रीडर जो ड्यूटी भी खुशदिली से करता है और गाने का शौक भी पूरा करता है। आवाज ऐसी कि अफसर भी फरमाइश करने पर मजबूर हो जाएं। अशनाई कोलों ते फैज किसे नहीं पाया, कि करते अंगूर चढ़ाया ते हर गुच्छा जख्माया। ये है सलामतपुरा डिवीजन लेस्को का मीटर रीडर आरफ जप्पा। बचपन से ही गाने का शौकीन, लेकिन फिक्र मुआश ने मीटर रीडर बना दिया। आरफ अपनी ड्यूटी खुशदिली से अंजाम देता है, साथ साथ गाने का सिलसिला भी जारी रखता है। अफसर जो भी फरमाइश करें झट से पूरी कर देता है। आरफ भाई की गायकी के हवाले से मैं इतना कहूँगा कि आरफ भाई एक बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं और मेरा इनका साथ जो है वो काफ़ी पुराना है। और मैंने सोशल मीडिया पर जितने मेरे पेजेस हैं, मेरी आईडीज़ हैं, तो उस पर मैंने इनको मुतारफ़ करवाया और अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे मुल्क के जो वापडा एम्प्लॉइज़ हैं वो आरफ साहब को एक गुलूकार के तौर पर भी जानते हैं। मैं ख़ुद इनका फ़ैन हूँ और माशाल्लाह ये मलका तरानम नूर जहाँ, अताउल्ला खान न्याजी और सराइकी नगमात, इसके अलावा जो हीर वारस शाह, बाबा बुल्ले शाह, यानी इस तरह के लोग जो गीत हैं वो भी गाते हैं और सूफियाना कलाम, नातें, ये सारा कुछ मैं खुद इनका फ़ैन हूँ। वही हम बचपन में पढ़ते थे स्कूल में स्टडीज़ में ना, तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती थी, ठीक है। उनमें जो मेन चीज़ थी वो गेम्स थी, ये नातें थी, ये हमद थी। अब ये चीज़ें कम होती जा रही हैं ना जी। तो जो अब लोग ये अगर इस रवायत को लेके चल रहे हैं तो ये हमारा सासा है, ठीक है। तो मैं आरफ साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कोई चीज़ सुनाए हमें। तो ये हमारे महकमे का भी सासा है, हमारी कौम का भी सासा है, हमारे शहर का सासा है। आरफ जप्पा का कहना है कि वो कई महफिल में बड़े बड़े गुलकारों के साथ परफॉर्म कर चुका है। लेस्को का ये मीटर रीडर अपनी आवाज़ में निखार के लिए रोज़ाना रियाज भी करता है। लेस्को का ये मीटर रीडर अपनी आवाज़ में निखार के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर रियाज भी करता है, जिसका कहना है
کہ ڈیوٹی کرنے کا مزہ تو تب ہے کہ آپ کے ساتھی بھی آپ سے خوش ہوں اور آپ بھی ہنسی خوشی ڈیوٹی کریں. کیمرہ مین مدثر علی کے ساتھ. لاہور میں محکمہ امور کشمیر کے پاس کشمیری بھائیوں کی بطور امانت اربوں روپے کی سرکاری زمین کو فروخت کیا جانے لگا. مبینہ طور پر محکمہ امور کمشنر کے ساتھ لیسکو افسران بھی کرپشن دوڑ میں برابر کے شریک ہو گئے. ایکسین شالیمار عبداللہ شبیر اور SDO صحافی کالونی بھی مبینہ قبضہ مافیا سے جا ملے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے چیف رپورٹر طاہر مہدی سے. جی طاہر، تفصیلات بتائیے گا. جی بالکل، لاہور میں محکمہ امور کشمیر کے پاس کشمیری بھائیوں کی بطور امانت اربوں روپے کی پراپرٹی کو قبضہ مافیا کھلے عام جو ہے وہ فروخت کر رہے ہیں، اور محکمہ امور کشمیر کے ساتھ لیسکو افسران بھی جو ہیں وہ کرپشن کی جو دوڑ میں ہیں وہ برابر کے شریک ہیں. یہ میں واضح طور پر بتاتا چلوں کہ ایکسین شالیمار عبداللہ شبیر اور SDO صحافی کالونی جو ہیں وہ بھی قبضہ مافیا شاہد گجر نامی شخص کے ساتھ مل کر جو ہے امور کشمیر کی سرکاری اراضی پر غیر قانونی پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی بننے والی ہاؤسنگ سوسائٹی پر جو ہے وہ لیسکو کا کنیکشن جو ہے وہ ٹرانسفارمر لگا رہے ہیں تاکہ سادہ لو شہریوں کو بڑی بآسانی طریقے سے لوٹا جائے. اس میں وضاحت کرتا چلوں کہ امور کشمیر کے افسران سے جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے لیسکو چیف کو واضح طور پر لیٹر لکھا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ ممنوع قرار دیا ہوگا کہ کسی قسم کا کوئی بجلی کا کنیکشن سرکاری اراضی کے اوپر بننے والی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کو نہ دیا جائے. لیکن ایکسین عبداللہ شبیر اور SDO صحافی کالونی نے امور کشمیر کے بائیلاز کی جو ہے وہ خلاف ورزی کی ہے اور قانون کو توڑا ہے، اور اس طرح کے جو کرپٹ افسران ہیں وہی قبضہ مافیا کو سپورٹ کرتے ہیں. میں اس کے حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ امور کشمیر کے افسران نے جو قبضہ مافیا شاہد گجر ہے ان کو ایک نوٹس بھی جاری کر دیا ہے اور ان کو ایک وارننگ دے دی ہے کہ وہ اس سرکاری اراضی پر کسی قسم کی کوئی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی نہ بنائیں اور نہ ہی اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی کمرشل تعمیر کریں. لیکن قبضہ مافیا شاہد گجر جو ہیں وہ کروڑوں روپے کی کھلے عام اراضی کو فروخت کر کے یہاں پہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بھی بنا رہا ہے اور یہاں پہ کمرشل تعمیرات بھی جو ہے وہ جاری و ساری ہیں. لیکن وزیر جو امور کشمیر ہیں علی امین گنڈا پور اور سیکٹری امور کشمیر نے اس کے حوالے سے سخت نوٹس لینے کا جو ہے وہ سخت نوٹس لیا ہے اور درخواست گزار نے یہ بھی کہا ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سے رابطہ کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو آگاہ کیا جائے کہ یہ جو امور کشمیر کی پراپرٹی محکمہ امور کشمیر کے پاس ہے اس کو بچایا جا سکے. جی بہت شکریہ طاہر تفصیلات بتانے کے لیے. صرافہ ایسوسی ایشن کی جانب سے جاری نرخوں کے مطابق سونے کی فی تولہ قیمت 900 روپے کمی کے ساتھ 1,08,600 روپے ہو گئی ہے. 10 گرام سونے کی قیمت میں بھی 772 روپے کمی ریکارڈ کی گئی. دوسری جانب چاندی کی قیمت 10 روپے کمی کے ساتھ 1410 روپے فی تولہ رہی. خیال رہے کہ گزشتہ روز ملک بھر میں فی تولہ سونے کی قدر میں 200 روپے کا اضافہ دیکھا گیا تھا. بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اون سونے کی قیمت $4 کم ہو کر $1778 ہو گئی ہے. نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 28 روپے کمی کی منظوری دے دی ہے. نیپرا نے مئی کی فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں بجلی 12 پیسے سستی کرنے کی درخواست پر سماعت کی. نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 28 پیسے کمی کی منظوری دے دی جس سے نہ صرف صارفین کو آئندہ ماہ کے بلز میں 3 ارب 60 کروڑ روپے کے ریلیف ملے گا. اس فیصلے کا اطلاق لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا. معروف فوک گلوکار اللہ دتا لونے والا انتقال کر گئے. فوک گلوکار اللہ دتا لونے والے کو طبیعت خراب ہونے پر مقامی ہسپتال میں لے جایا گیا لیکن وہ جان بر نہ ہو سکے. اللہ دتا لونے والا نے فوک گائیکی میں منفرد مقام حاصل کیا. ریڈیو پاکستان ٹیلی ویژن پر انہوں نے متعدد گیت گائے جو عوام میں مقبول ہوئے. گلوکاری کے میدان میں کئی اشرے وقف کرنے والے اللہ دتا لونے والا ندیم عباس لونے والا کے والد ہیں. اللہ تعالیٰ اور اللہ دتا لونے والا نے کیریئر میں 2000 سے زائد گیت گائے. ان کے سرائکی اردو اور پنجابی زبانوں پر مشتمل سینکڑوں آڈیو کیسٹس ریلیز ہوئے.
और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।